जावेद चौधरी साहब जो आजकल हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट दोनों के लाडले हैं। इमरान खान साहब को जब अदालत पेश किया जाएगा, उनको बख्तर बंद गाड़ी में लाया जाएगा, उनको हथकड़ी लगाई जाएगी और जो भी उनके इस्तकबाल के लिए आएगा उसको भी पकड़कर 9 मई के वाक़े में मुलव्वस कर लिया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट आज रेड जोन बना हुआ था। सुपर लाडले की पेशी थी। मरियम साहब आती थी तो वो भी इस तरह प्रोटोकॉल के साथ आती थी, बल्कि उनके प्रोटोकॉल के लिए साथ पुलिस वालियां भी होती थी। अगर आप उनके वर्कर्स को नहीं तोड़ सके तो मान लीजिए हुजूर आपसे नहीं होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलफाम चौधरी, आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे, आज बुशरा बीबी की पेशी थी और एक नामालूम जत्थे ने इंतहाई शर्मनाक किरदार अदा किया। ये लोग कौन थे, उनकी तलाश जारी है। ये लोग कौन थे, उनको ट्रेस करने के लिए ज़ाहिरी तौर पर हुकूमती मशीनरी एक्टिव है। अब देखते हैं कि उन लोगों की तहकीकात में भी उसी तरह से मशीनरी इस्तेमाल होती है जिस तरह से 9 मई के वाक़े में मुलव्वस अफराद की हुई थी। क्या उसी तरह से होती है या इसके लिए कोई डिफरेंट एंगल रखा जाता है? यानी एक की अभी तक तस्वीर सामने आई है, आप देख भी रहे हैं स्क्रीन पे। ये समर गुल नामी शख्स है, कबायली इलाके से तल्लक है। अब देखते हैं कि इनके खिलाफ क्या कार्रवाई होती है और सवाल ये पैदा होता है कि इनको लाने वाला कौन था, इनसे नारेबाजी करवाने वाला कौन था और इसके पस पर्दा हक़ायक़ क्या थे, मकासद क्या थे। कुछ दावे भी किए गए हैं मुख्तलिफ जर्नलिस्ट की तरफ से और वो भी आपके सामने रखते हैं। जिस तरह से आपको पता है कि कल 28 नवंबर एक बड़ा दिन है अदालती हवाले से। कल अदालत में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब को पेश करने का हुक्म जारी हो चुका है, लेकिन अब उस हुक्म की इम्प्लीमेंटेशन के लिए कितने सिंसेर हैं हमारे इदारे, ये बात देखनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल, एंकर मोहम्मद मालिक ने यह दावा किया है कि इमरान खान साहब को पेश नहीं किया जाएगा। अब उनके सोर्सेज हैं, इंफॉर्मेटिव इंसान हैं, वो कहते हैं कि जी उनको पेश नहीं किया जाएगा और कार्रवाई जो है वो जेल के अंदर ही होगी। जबकि जावेद चौधरी साहब जो आजकल हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट दोनों के लाडले हैं, दोनों को करीब तर समझे जाते हैं और करीब तर हैं भी सही। उनके पास एडवांस में ख़बरें आ जाती हैं, वो एडवांस में शेयर भी कर देते हैं और उन्होंने ये गैर इरादी तौर पर एक ख़बर भी ब्रेक कर दी कि 9 मई के हवाले से कि जो इमरान खान साहब को जब अदालत पेश किया जाएगा, उनको बख्तर बंद गाड़ी में लाया जाएगा, उनको हथकड़ी लगाई जाएगी और जो भी उनके इस्तकबाल के लिए आएगा उसको भी पकड़कर 9 मई के वाक़े में मुलव्वस कर लिया जाएगा। इट्स मीन दैट कि 28 नवंबर को गिरफ्तारियाँ होंगी जो, उनको भी 9 मई के वाक़े में मुलव्वस करने का मनसूबा बना लिया है ताकतवर अफराद ने, हुकूमत में बैठे हुए शराफिया ने और मुस्लिम लीग नून ने। ज़ाहिरी तौर पर जो आपके पास निगरान सेटअप हुकूमत चला रहा है वो पस पर्दा नवाज शरीफ साहब के प्रोटोकॉल में मसरूफ़ है। आज भी अगर हम बात करें कि एक तरफ बुशरा बीबी की गाड़ी पर नामालूम जत्था हमलावर हुआ है, वहाँ पर कोई सिक्योरिटी नहीं है जो उनको हटाए, जो उनको कंट्रोल करे, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट आज रेड जोन बना हुआ था। एक सुपर लाडले की पेशी थी और उनके इस्तकबाल में, उनके प्रोटोकॉल में पूरे का पूरा निज़ाम वहाँ पर लेटा हुआ था। पूरे का पूरा निज़ाम वहाँ पर ताबेदारी करता नज़र आ रहा था। पूरे का पूरा निज़ाम अपनी असलियत और अपनी काबिलियत दिखा रहा था कि हम उसी के ग़ुलाम हैं जिसको प्रोटोकॉल देने के हमें अहकामात मिलते हैं। इदारों में बैठे चंद अफराद यही जो सब कुछ मॉनिटर करते हैं, वही बताते हैं किसको प्रोटोकॉल देना है, किसको गिरबान से पकड़कर बख्तरबंद गाड़ी में डालना है और किसको प्रोटोकॉल के साथ अदालत तक पहुंचाना है। बल्कि ये उनके एंगल हैं, इसी एंगल से वो देखते हैं, इसी एंगल से परखते हैं और जिस जो लाडला बनता है उसको फिर इसी तरह से शाहाना प्रोटोकॉल भी मिलते हैं। और साथ एक खबर और भी शामिल कर लेते हैं इसी खबर में कि जो मुख्तलिफ दावे किए गए एंकर की तरफ से, उसमें बताया ये जा रहा है कि इमरान खान साहब को जान का ख़तरा भी है। अगर उनको अदालत में पेश किया जाता है तो उनके इस्तकबाल, जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक दावा किया था कि जब इमरान खान साहब को अदालत में पेश किया जाएगा उनका फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल होगा, उस इस्तकबाल को रुकवाने के लिए और उस मामलात से निकालने के लिए ज़ाहिर बात है लोगों ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने इतने अरसे से खान साहब का चेहरा नहीं देखा, किसी से उनकी मुलाकात उस तरह से नहीं हुई, पब्लिक में नहीं आए। चूँकि जब मुलाकात होती हैं तो वकला से होती हैं या उनकी फैमिली से होती हैं, आम आवाम की मुलाकात नहीं हुई। और यकीनन जो उनके कारकुनान हैं उनके दिल की ये ख्वाहिश है कि वो अपने लीडर को देखें। और देखें, ये दोहरा म्यार है पाकिस्तान की अदालतों में। जब मियाँ साहब आते थे तो बड़े प्रोटोकॉल के साथ, नए कपड़े, नई बास्केट और सारा कुछ वो बिल्कुल A to Z A1 होके आते थे। मरियम साहब आती थी तो वो भी इस तरह प्रोटोकॉल के साथ आती थी, बल्कि उनके प्रोटोकॉल के लिए साथ पुलिस वालियाँ भी होती थी, पुलिस सरकार उनको प्रोटोकॉल दे रही होती थी। लेकिन जब बारी आती है इमरान खान साहब की तो वहाँ पर हम देखते हैं कि बख्तर बंद गाड़ी में लाया जाता है। पहले भी जब उनको अटक जेल से अडयाला जेल मुंतकिल किया गया, कोई उनको नहीं देख सका, किसी को मौका नहीं मिला कि वो उनको देख सके। इस बार
اس استقبال کی آڑ میں عمران خان صاحب کو نقصان پہنچانے کا ایک پلان تیار کیا تھا کسی نے، تو اس کو ناکام بنانے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو مشورہ بھی دیا کچھ سمجھدار لوگوں نے، کچھ وہ لوگ جو انفارمیشن رکھنے والے ہیں جنہوں نے بتایا کہ یہ خطرات موجود ہیں۔ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے فیصلہ چینج کیا، انہوں نے کہا کہ ہم کوئی استقبال نہیں کریں گے کہ کہیں اس استقبال کی آڑ میں عمران خان صاحب کو نقصان ہی نہ پہنچا دیا جائے۔ ساتھ ہی خبر شامل کرتے ہیں حفیظ اللہ نیز صاحب، یقینی طور پر ایک اہل علم ہے، ان کے پاس بھی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، ان کے ذرائع بھی ہیں، اور وہ ہمیشہ سے اتھینٹک بات کرتے ہیں۔ ان کے نظریے سے اختلاف مجھے ہو یا کسی اور کو ہو، اٹس اے ڈفرینٹ، لیکن ان کا اپنا ایک آئیڈیالوجی ہے۔ انہوں نے ہمیشہ سے کھل کر عمران خان صاحب کی مخالفت بھی کی ہے، اور اپنا ان کا جو نظریہ ہے اس کو انہوں نے ہمیشہ سے کھل کر بیان کیا ہے۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ 8 فروری کو الیکشن نہیں ہو رہے، اس میں چند ایک چیزیں ہیں کہ ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کو مائنس کر کے باقی ساری پارٹیوں کا اتحاد بنا کر ان کی گورنمنٹ بنوا دی جائے، اور بغیر الیکشن کے نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنا دیا جائے۔ اب دیکھیں کہ ایک جمہوری ملک کے اندر جمہوری روایات کو کس قدر کچلا جا رہا ہے۔ اگر واقعی یہی پلان ہے اور اگر سپریم کورٹ اس کو الاؤ کر دیتا ہے تو آپ سوچیں کہ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کی کیا امپورٹنس رہ جائے گی، پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کی کیا قدر و منزلت رہ جائے گی عوام کی نظروں میں۔ کیا عوام جو پہلے ہی بے یقینی کی صورتحال میں ہے، جن کو پہلے ہی عدالت سے توقع نہیں ہے، کیا وہ سمجھیں گے کہ جس سپریم کورٹ نے ایک ناجائز حکومت کو منظور کر کے اوکے کر دیا ہے، چلانے کا حکم دے دیا ہے، تو کیا ایسی عدالت پر لوگ یقین کریں گے؟ کیا ایسے نظام انصاف پر لوگ یقین کریں گے؟ بالکل بھی نہیں کریں گے۔ اور یاد رکھیں یہ فارمولہ بھی کام نہیں آنے والا۔ عمران خان صاحب کے خلاف کیا نہیں ہوا، آپ لوگوں نے کیا نہیں کیا، لیکن سوال وہیں کا وہیں کھڑا ہے۔ کیا اس کا ورکر پیچھے ہٹا؟ کیا اس کے ورکر نے آئیڈیالوجی کو چھوڑا؟ کیا اس کے ورکر نے اپنا امیدوار بدلا، یا اس کا ووٹ آج بھی پی ٹی آئی کے لیے ہے؟ اگر آپ ان کے ورکرز کو نہیں توڑ سکے تو مان لیجیے حضور آپ سے نہیں ہوگا۔ سیاسی پارٹیوں کو سیاست کے میدانوں میں کھڑے ہو کے لڑنا چاہیے، ان کو سیاست کے ذریعے ہی شکست دینی چاہیے اپنے مخالف کو، نہ کہ ذاتیات پہ آ جائیں، نہ کہ ذاتی پرچے کروانے شروع کر دیں، ایف آئی آرز ہو جائیں اور بندے اٹھوا لیے جائیں۔ ابھی گجرات کا سروے ہوا جس میں پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت تھی، اس کے بعد وہاں کے امیدوار کو بھی اٹھا لیا، اور اس امیدوار کا بھائی آلریڈی اغوا ہے، اس کے بیٹے آلریڈی گرفتار ہیں۔ اب ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ دیں۔ نظریاتی پارٹی جو ہوتی ہیں وہ نظریے پر کھڑی ہوتی ہیں، نظریاتی پارٹیوں کو توڑنا اتنا آسان نہیں ہوتا، لہٰذا ان چیزوں سے باز آنا چاہیے اور سیاست کو سیاسی رخ میں ہی کرنا چاہیے۔ پبلک نیوز نے ایک ٹویٹ آپ دیکھ رہے ہیں سکرین پر، پبلک نیوز نے ایک ٹویٹ کیا اور اس میں عدت کے دوران نکاح کے معاملے پر انہوں نے کیپشن میں لکھا، اتنی شرمناک حرکت کہ جب سارا پاکستان کا الیکٹرانک میڈیا ننگا ناچ رہا ہے، ایسے میں پبلک نیوز نے بھی ضروری سمجھا کہ وہ بھی اس نظام کا حصہ بنے، وہ بھی ٹرولنگ میں شامل ہوں، اور وہ بھی ایک ایسے شخص کے خلاف جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے، ایک ایسی خاتون کے خلاف جو عدالت میں پیشیاں بھگت رہی ہیں، ان کے خلاف ٹرولنگ میں انہوں نے اپنا حصہ ادا کیا، جو انتہائی افسوسناک بھی ہے، انتہائی افسوسناک ہونے کے ساتھ ساتھ قابل مذمت بھی ہے اور قابل شرم حرکت بھی ہے۔ ایسی چیزوں سے باز آ جانا چاہیے۔ جب آپ ایک ایسے شخص کے خلاف ٹرولنگ کرتے ہیں جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے، بند ہے، یعنی ایک بندہ پہلے گرا پڑا ہے اور گرے ہوئے کو آپ اوپر سے ٹانگیں مارتے ہیں، یہ اس سے بڑی کم ظرفی نہیں ہو سکتی۔ عمران خان صاحب دیکھیں، ان سے مجھے 100 سیاسی اختلاف ہو سکتے ہیں، آپ کو ہو سکتے ہیں، آئیڈیالوجی سے ہو سکتے ہیں، جو پولیٹیکل انہوں نے سٹیپ لیے ان سے ہو سکتے ہیں، لیکن اس شخص نے لڑائی کتنی خوبصورت لڑی ہے۔ اس نے پہلے کہا تھا میں آخری بال تک لڑوں گا، آخری منٹ تک، یعنی دن دیا گیا، رات 12 بجے تک الیکشن کروانے تھے، رات 12 بجے تک عدم اعتماد تحریک پیش کر کے اس میں ووٹنگ کروانی تھی، لیکن وہ شخص اپنے اعصاب کو کنٹرول میں رکھ کے بیٹھا رہا۔ اس نے دیکھا جب اس نے اعصاب کی جنگ لڑی تو وہ لوگ جو پس پردہ بیٹھ کر فیصلے کرتے تھے ان کو بھی سامنے آنا پڑا۔ ہمارے ججز کو چھٹی والے دن رات 12 بجے عدالتیں کھولنی پڑ گئیں اور پریزر وین وہاں پر پہنچ گئیں، پولیس گاڑیاں پہنچی وہاں پر، ہیلی کاپٹر لینڈ ہوئے، یعنی ہر جتنے وہ چہرے پس پردہ بیٹھ کر حکم دیتے ہوتے تھے اور کام کرواتے تھے، اس بندے نے آخری بال تک لڑ کر ان سارے چہروں کو ایکسپوز کیا، ان سارے چہروں سے نقاب نوچا، ان سارے چہروں کو پوری قوم کے سامنے لا کھڑا کیا کہ یہ ہے وہ کردار۔ اور آخر میں ایک سوال کیا صحافیوں سے کہ کوئی رہ تو نہیں گیا جس نے میری مخالفت نہ کی ہو، کوئی رہ تو نہیں گیا جو میرے سامنے آ کے نہ کھڑا ہو، جو میری حکومت گرانے کے لیے کوشش نہ کر رہا ہو؟ تو جواب ملا کہ جی کوئی نہیں رہ گیا۔ تب خان صاحب نے ایک ڈائری اٹھائی اور گھر کو چلے گئے۔ ظاہری طور پر ہارنے والا وہ شخص در حقیقت جیت کر جا رہا تھا۔ لوگوں کو اندازہ نہیں تھا کہ جس شخص کو آج ہرانے کے لیے اتنا کچھ کیا جا رہا ہے وہ شخص کتنی بڑی فتح سمیٹے گا، پوری قوم کے دلوں میں گھر کر جائے گا۔
اور وہی رات 9 اپریل کی رات تھی جس کی بنا پر پوری قوم آج بھی عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے۔ تو مان لیجئے آپ سے نہیں ہوگا، تو مان لیجئے آپ عمران خان صاحب کو نہیں ہرا سکے، اس کو ہراتے ہراتے، اس کو نکالتے نکالتے آپ لوگوں کے دلوں سے نکل چکے ہیں۔ مان لیجئے اور اس ملک کے لیے سوچئے۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ اسی دعا کے ساتھ اجازت دیجئے۔ اللہ نگہبان۔